شروع میں کی گئے تمام موسم گواہی دیں گے کہ تم کھڑے تھے وفا کے رستے کا ہر مسافر گواہی دے گا کہ تم کھڑے تھے شہر کا سورج گواہی دے گا کہ جب اندھیروں کی کوکھ میں سے نکلنے والے یہ سوچتے تھے کہ کوئی جگنو بچا نہیں ہے تو تم کھڑے تھے تم کھڑے تھے تم کھڑے تھے تمہاری آنکھوں کے تاکچوں میں جلتے چراغوں کی روشنی نے نئی منازل ہمیں دکھائی نئی مناظر ہمیں دکھائی تمہارے چہرے کی بڑھتی جھریوں نے ولولوں کو نمود بخشی ولولوں کو نمود بخشی تمہارے بھائی تمہارے بیٹے تمہاری بہنیں تمہاری مائیں تمہاری مٹی کا ذرہ ذرہ گواہی دے گا کہ تم کھڑے تھے تم کھڑے تھے ہماری دھرتی کے جسم سے جب ہوس کے مارے سیاہ چونکوں کی طرح چمٹے تو تم کھڑے تھے تمہاری عظمت اور استقامت تو وہ ہمارا ہے جس کی چوٹی تک پہنچنا نہ پہلے بس میں رہا کسی کے نہ آنے والے دنوں میں ہوگا سو آنے والی تمام نسلیں گواہی دیں گی کہ تم کھڑے تھے کہ تم کھڑے